عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دين. ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون شمس الضحى بدر التجا صدر العلا نور الهدى في البراء مصباح الظلم جميل الشمس في نوم ساهب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة العالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والذي في صالح صلوا عليه وآله وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. مولانا سيدنا مولانا محمد وعلى آله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام يا رسول الله. اللهم أعطنا خيرتنا في العمر كلها وأجرنا في الدنيا وعذاب الآخرة يا الله. أقنين زيوف الأمر جنبتك واستعبدتك صدقة من البولى جميل صدق وصادر يا لبنى إنعام يا لبنى إن بندك يرمتك واستعبدتك صدقة أقنين حديك يرمتك واستعبدتك صدقة يا من البولى هجر صدق وصادر يا إله لبنى أقنين زيوف الأمر جنبتك واستعبدتك صدقة من البولى مقام إبراهيم بالصدق وصدود يا لبنى مر کے عظمت کا واسطہ ہر کر سکتا جو صفائے مروہ کی صحیح کر رہے یا اللہ دین ضعیف الامت کے عظمت کا واسطہ عظمت کا صدقہ تیرے پیارے حبیب درد مندان طبیب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کے دربار رسالت میں آپ یاد الجنہ کی سمیری جالیوں کے سامنے سے صلوات و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے گزر رہے میرے مولا ہم تمام کی جتنے بھی سامعین اس میں میرے مولا مجلس میں موجود ہیں یا اللہ اس چھپر میں موجود ہیں یا اللہ تمام کے دلی مرادوں کو پورا فرما جو ہمیں جو بیمار ہیں ہمیں جو عزیز ہمارے بیمار ہیں ان کو صحت اور تندرستی عطا فرما میرے مولا جو حجر
سعادت عطا فرما یا اللہ اپنی ازدیب سے مدد فرما یا اللہ اپنی ازدیب سے مدد فرما یا اللہ اپنی ازدیب سے مدد فرما آئند آنے والی افیات بلیات پریشانیوں سے نجات عطا فرما میرے مولا ہمارے تمام جتنے بھی سامعین ہیں جتنے بھی خواتین ہیں جتنے بھی بچے ہیں بڑے ہیں جو حاضر ہیں میرے مولا تمام کی نیک تمنائیں نیک خواہشیں نیک آرزوؤں کو پورا فرما یا اللہ اپنی ازدیب سے مدد فرما تمام کو عمرہ اور حج بیت اللہ کی اللہ فرما تمام سامعین سے گزارش کروں گا کہ اس وقت دل کو لگانے والی بات ہے اس محفل کے رونق رواں میرے مولا خواجہ طالبان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری خواجہ غریب نواز کی حاضری بھی ہو سکتی ہے کسی بھی لمحے میرے مولا آج اپنا دل لگائے خالی درود پاک پڑھتی ہیں اور درود پاک پڑھتے پڑھتے اپنی نیک تمنا نیک آرزوؤں کو دل میں رکھیں اس وقت پرچیاں بھی بہت آئی ہیں اور لوگوں کی درخواستیں بھی بہت ساری ہیں کہ کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور ان کو پیش کیا جائے اور ان کو پیش کرنے کے بعد ان کی دلی تمنا ان کی خواہشیں پوری ہوں تو دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے بھی جن جن لوگوں نے بھی پرچیاں دی ہیں جن جن لوگوں کی پرچیاں ہمارے پاس ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی حاضری کو اپنے دربار رحمت میں درجے قبول عطا فرما کر ان کی تمام نیک تمنا نیک خواہشیں اور نیک آرزوؤں کو پورا فرما یہ محفل جناب محمد رشید اور نور جہاں دونوں کے نام خصوصی طور پہ ہے اور شہزادی بیگم اور امام بخش کے نام اللہ تبارک و تعالیٰ امام بخش صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور رشید محمد رشید اور نور جہاں دونوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اللہ شہید صاحب یاسمین اور اویس بھائی کے لیے خصوصی دعا ہے شودہ خندق شودہ شیشان شودہ کشمیر شودہ افغانستان شودہ کشمیر شودہ افغانستان جتنے بھی شودہ تمام کی روح میں اس اسباب پہنچا میرے مولا حضور قندوز سرکار کو عالم سردار انبیاء شاہ فہمیر محشر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے آبا و اجداد سیدنا آدم علیہ السلام علیہ السلام کی مرتبہ جس کا ثواب پہنچا یا مولا آپ کے آبا و اجداد سیدنا ابراہیم خلیل علیہ السلام اسماعیل خلیل علیہ السلام سیدنا نبی علیہ السلام کی مرتبہ جس کا ثواب پہنچا یا اللہ اخلاق 24,000 قوموں پہ جتنے بھی پیغمبر نبی رسول تو نے دنیا میں بھیجے دنیا میں آئے دنیا سے پردہ فرما کے تمام کی روح اللہ کے ساتھ پہنچا یا الہ العالمین حضور پرنور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابی صحابی رسول خلیفہ اول یار غار سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ پہنچا حضور پرنور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صحابی صحابی رسول کی بدن سیدنا پر قصہ تمام ہو جائے مدینے جائے پھر آئے اس کا کوئی انتظام ہو جائے مدینے جائے تو پلکوں سے خاک بھی جھاڑے یا الہی اس کا کوئی انتظام ہو جائے مدینے بلا لے جلد مدینے بلا لے ہے اس محفل کو خوف کہیں نہ عمر دو روزے تمام ہو جائے یا الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے میں سر زمین حرمین کی عظمت کا واسطہ عظمت کے صدقے میں سلسلہ قادیہ کی عظمت کا واسطہ عظمت کے صدقے میں سلسلہ چشتیہ کی عظمت کا واسطہ عظمت کے صدقے میں یا الہ العالمین سلسلہ نقشبندیہ کی عظمت کا واسطہ عظمت کے صدقے میں یا الہ العالمین تمام نیک تمنائیں نیک خواہشیں نیک آرزوئیں جو سامعین رکھتے ہیں ہماری مائی بہنیں رکھتی ہیں یا اللہ ان کی نیک تمناؤں نیک خواہشوں نیک آرزوؤں کو پورا فرما اپنی ازغیب سے مدد فرما اپنی ازغیب سے مدد فرما یا الہ العالمین اجمیر شریف والے بابا کالوں کے امام کے رحمۃ اللہ تعالیٰ صدر والے کی چھٹی مبارک کی برکت سے یا رب کریم ہم سب کا دین دنیا بہتر عطا فرمائے یا رب کریم ہم سب مسلمانوں کی بے شاک مفرد عطا فرمائے اللہ پاک ہم تمام مسلمانوں کو وقت پہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ پاک میری ماں بہن بیٹیاں بچیاں اللہ ان کو قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہم سب مسلمانوں پر اپنا رحم اور کرم عطا فرمائے یا رب کریم اس محفل کی برکت سے اللہ پاک ہم اندھیرے میں ڈوبے ہوئے ہیں پاک بے نیاز اللہ اس محفل کی برکت سے اللہ ہم سب کو بجلی عطا گیس عطا فرما دے پانی عطا فرما دے اللہ سستائیاں نصیب عطا فرما دے اللہ اچھے حکمران عطا فرما دے اللہ ملک کراچی پاکستان کو اتقام عطا فرما دے اللہ میری نظروں سے بچا
بچالے اندرونی غاروی خالص سے بچالے یا رب کریم یا رب کریم میرے بھائی نے محفل سجاتا ہے ہر سال شبی بھائی یا رب کریم ان کی عمروں میں اچھی والی خار و برکت عطا فرمائے اللہ ان کی پریشانیاں اللہ مصیبت تنگل کیا لاچار کیا دور کر دے اللہ ان کے وسیلے جمیل تفیل سے ہم سب کی بھی تم تکلیفیں دور عطا فرمائے اللہ پاک بیماروں کو شفا عطا فرما دے اللہ پاک صحت تندرستی عطا فرما دے میرے پاس میری آج بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما دے جن کی بچیاں بیٹی ہیں اچھے رشتے عطا فرما دے بے گھر کو اللہ پاک